شرائن بازار حدود میں نقلی گھی تیار کرنے کے الزام میں دو افراد کو پولیس نے کیا گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق تندرستی ہزار نعمت ہوتی ہے، بعض افراد پیسے کمانے کے لیے صحت برباد کرتے ہیں اور پھر بعد میں وہی صحت کے لیے دواخانوں میں پیسے برباد کرتے ہیں، لیکن یہ شاطر ایسے ہوشیار نکلے جو جلد دولت کے حصول کی خاطر دوسروں کی صحت پر نقلی گھی کے ذریعے زندگیوں سے کھیل رہے تھے، اور وہ بھول جاتے ہیں کہ یہی نقلی کیمیکل اور دوسری اشیاء سے تیار کردہ گھی خود ان کے گھر بھی بازار سے آ سکتا ہے۔ بہرحال نقلی گھی کے تیار کرنے کے الزام میں ایرانی گلی میر عالم منڈی کا رہنے والا محمد الطاف اور اس کا ساتھی یاخوت پورا کا رہنے والا رئیس کو پولیس نے گرفتار کرتے ہوئے کیس درج رجسٹر کیا۔